عزیز نمان، ہم اپنے کورس کے اہتمام پر پہنچ گئے. آپ سے بہت سی باتیں کی، بہت سی باتیں کرنا چاہتا تھا، بہت سی باتیں نہیں کر سکا. کورس کے آخر میں یہ چاہوں گا کہ کچھ باتیں آپ یاد رکھیں. ان میں سے یہ تین باتیں ہیں. ایک بات یہ، اور یہ مارکیٹنگ کے نقطہ نظر سے ہے، کہ ایٹ دا فاؤنڈیشن آف مارکیٹنگ از دا بلیف دیٹ کمپنیز دیٹ فلفل دا نیڈز اینڈ وانٹس آف کسٹمرز ول تھرائیو. آپ کو یہی بات بار بار بتائی، اور آخر میں بھی یہی بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک کامیاب بزنس مین بنیں، کامیاب کاروباری شخصیت بنیں، قطع نظر اس بات سے کہ آپ ایک مرد ہیں یا آپ ایک عورت ہیں، یا آپ ایک لڑکا ہیں یا آپ ایک لڑکی ہیں، قطع نظر اس بات سے آپ نوجوان ہیں، آپ جوان ہیں، یا آپ ڈھلتی ہوئی عمر میں داخل ہو گئے ہیں، قطع نظر اس باتوں سے اگر آپ ایک کامیاب کاروباری بننا چاہتے ہیں یا کاروباری یا ایک پروفیشنل بننا چاہتے ہیں، تو یاد رکھیے گا کہ اگر آپ کسٹمر نیڈس کو سینٹرل سمجھتے ہیں تو یہ آپ کی کامیابی کی پہلی ضمانت ہے. دوسری بات، کمپنیز دیٹ فیل ٹو میٹ کسٹمر نیڈس اور دیٹ انٹینشنلی اور ان انٹینشنلی ہارم کسٹمرز، ادرز ان سوسائٹی اور فیوچر جنریشنز ول ڈکلائن. اور یاد رکھیے گا، وہ کمپنیز جو کسٹمر نیڈس کو پورا نہیں کرتی یا کسٹمرز کو جان بوجھ کر یا جانے بوجھے بغیر نقصان پہنچاتی ہیں، معاشرہ اور آنے والی نسلیں ان کو ریجیکٹ کر دیتی. یہ بہت اہم اصول ہے. کسی کسٹمر کو نقصان پہنچاتے وقت اس بات کا خیال رکھیے گا، آپ اس سے ایک ٹرانزیکشن چھین سکتے ہیں اور کچھ نہیں، پھر آپ سے کیا کیا چھن جائے گا اس کا خیال رکھیے گا. آخری بات، سسٹینیبل کمپنی گوز بیانڈ caring for the needs of today's customers and has concern for tomorrow's customers and the broader world. بہت بڑی بات ہے عزیزان من، کہ ایک سسٹینیبل کمپنی وہ ہے جو نہ صرف اپنے کسٹمر کی آج کی ضروریات کا خیال رکھتی ہے، بلکہ آنے والے کسٹمرز، بلکہ دنیا کا آنے والے دنوں میں بھی خیال رکھتی ہے. اور یقین جانیے، ایسی ہی سوچ اور ایسی ہی آرگنائزیشنز کو زندہ رہنے کا حق ہوتا ہے، یعنی ہم نہیں، قدرت ان کو زندہ رہنے کا حق دیتی ہے. تو آپ بھی ان تینوں اصولوں کو مجھے امید ہے کہ یاد رکھیں گے. میں یہ توقع کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس کورس کو بہت انجوائے کیا ہوگا، اور اگر اس میں آپ کو کمی لگی تو وہ میری کمزوری ہے، میری کمی ہے. اور اگر اس کورس میں آپ کو کوئی چیز اچھی لگی ہے تو اس کا کریڈٹ اگر آپ دینا چاہیں تو اس کا کریڈٹ میرے پروردگار کو ہے کہ یہ اس کی عنایت ہے. اور اس کے بعد جو آپ کی یونیورسٹی ہے، ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان، اس کورس میں اگر اچھی باتیں آپ کو ملی ہیں اور آپ نے سیکھی ہیں، تو خدا کے بعد آپ جس کا شکر گزار ہوں وہ آپ کی یونیورسٹی ہے. اور اس کورس میں رہنے والی جتنی کمیاں اور کمزوریاں ہیں، میں ان تمام کی ذمہ داری قبول کرتا ہوں، اور میں کوشش کروں گا کہ اگر آپ ہمیں بتائیں گے تو ہم ان کمیوں اور کوتاہیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے. تھینک یو ویری مچ.